बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान बहनों और भाइयों को इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल के अंदर खुश आमदीद कहते हैं। मुहतरम सामईन व नाज़रीन, पिछली वीडियो के अंदर आपको रमज़ानुल मुबारक के मुतालिक अहम मालूमात, मुख्तलिफ़ वज़ाइफ और वो तमाम चीज़ें बताई गईं जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती थीं। आज की वीडियो में आपको मुख्तलिफ़ वाक़यात, वो वाक़यात जिनसे आप इबरत पकड़ सकते हैं, जिनमें मोइन अख्तर की वफ़ात का वाक़या, जिनमें भारत केरला का एक ऐसा वाक़या जिसमें 2 हिंदू नौजवानों ने एक मुसलमान की कब्र के अंदर कैमरा लगा दिया, और नेज़ इस तरह के दीगर मुख्तलिफ़ वाक़यात जो मीडिया पर रिपोर्ट होते गए और हम लोग उससे नावाकिफ़ रहे, आपको इस वीडियो के अंदर बताए जाएंगे। ये वाक़यात ना सिर्फ़ आपके लिए इबरत हैं बल्कि हम तमाम मुसलमानों के लिए इबरत हैं जिनका आखिरत पर और उखरवी ज़िंदगी पर ईमान है। भारतीय रियासत केरला के अंदर 2 हिंदू नौजवानों के जहन में ये शैतानी ख्याल आया कि देखा जाए कि मुसलमानों की कब्र के अंदर क्या होता है। वो एक तरफ तो मुसलमानों का तमस्खर उड़ाना चाहते थे और दूसरी तरफ उनकी ज़ाती दिलचस्पी थी कि आखिर देखा जाए कि जिस तरह मुसलमान अकीदे के अंदर कहा जाता है कि मुर्दे के फौत होने के बाद फरिश्ते उससे सवालों जवाब के लिए आते हैं और वो सारा मामला होता है, वो चाहते थे कि इसको सीसीटीवी फुटेज के अंदर रिकॉर्ड किया जाए। इसी सिलसिले में उन्होंने उस कब्रिस्तान के गॉर्गन को अपने साथ मिलाया और एक मंसूबा रचा और एक ऐसी कब्र के अंदर कैमरास को फिट कर दिया और गॉर्गन से कहा कि आइंदा आने वाले मुर्दे को इसी कब्र के अंदर दफनाया जाए। तो मीडिया पर जो वाक़या रिपोर्ट हुआ एंड उसके मुताबिक जब उस कब्र के अंदर मुर्दे को दफना दिया गया और वो दोनों शख्स अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर आकर उस सीसीटीवी फुटेज को मुलाहजा करने लगे तो वो फुटेज धमाके से बंद हो गई। और यही वाक़या मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स ने ना सिर्फ रिपोर्ट किया बल्कि उन दोनों हिंदू नौजवानों को ज़ख्मी हालत में हस्पताल भी पहुँचाया गया। अब आपको मायानाज पाकिस्तानी मज़ाहिया अदाकार मोइन अख्तर की वफ़ात और उनकी कब्र से मुतल्लिक़ इंतहाई अहम वाक़या सुनाते हैं जो कि हम तमाम मुसलमानों की हकीकत भी है और हमारे लिए इबरत का सामान भी। मोइन अख्तर ने 2011 में वफ़ात पाई और उनके कब्रिस्तान के गॉर्गन से कुछ अरसे के बाद इंटरव्यू किया गया और गॉर्गन का कहना था कि जब मोइन अख्तर फौत हुए तो पहले दिन कब्रिस्तान में बहुत ज़्यादा रश था। बहुत सारे लोग, उनके दोस्त, उनके चाहने वाले, उनके देखने वाले और फिल्म इंडस्ट्री और टीवी इंडस्ट्री से बहुत सारे लोग उनकी कब्र पर आए और आकर फातिहा ख़्वानी की और फूल चढ़ाए। नेज़ वफ़ात के पहले दिन कब्रिस्तान में लोगों का तांता बंधा हुआ था, लेकिन बाद की सूरत हाल इंतहाई मुख्तलिफ थी। गॉर्गन का कहना था कि अब कई दिन तक मोइन अख्तर की कब्र पर कोई शख्स नहीं आता। वही शख्स जिसकी कब्र पर पहले दिन लोगों की कतार लगी हुई थी, आज उस कब्र पर कोई आकर राज़ी नहीं। सिर्फ कुछ अरसे के बाद उमर शरीफ आते हैं और आकर फूल चढ़ाते हैं और साथ फातिहा ख़्वानी करते हैं और कई घंटे मोइन अख्तर की कब्र पर बैठकर गुजारते हैं और अपने उस लाजवाल दोस्त को याद करते रहते हैं। तो दोस्तों, यही इंसान की बुनियादी हकीकत है कि इंसान इस दुनिया में जितना भी बड़ा मुकाम क्यों ना रखता हो, लेकिन जब उसकी जान, उसकी रूह उसके जिस्म से निकल जाती है तो लोग उसको आहिस्ता आहिस्ता भुला देते हैं। पहले दिन उसको ज़्यादा लोग याद करते हैं, दूसरे दिन उससे कम, तीसरे दिन उससे कम। नेज़ एक वक्त ऐसा आता है कि उस शख्स को ज़माना भूल जाता है और फिर वही शख्स जो अपने वक्त का एक लेजेंड होता है उसको लोग याद ही नहीं रखते और इसी तरह तारीख़ के औराक में कहीं वो छुप जाता है। तो यही हकीकत हर इंसान की है, यही हकीकत हमारी है, आपकी है। अगर इसको जहन में रखते हुए आजिज़ रहा जाए, अल्लाह ताला के सामने आजिज़ी से ज़िंदगी गुजारी जाए और जितना भी अल्लाह ताला मुकाम हमें दुनिया में अता कर दे, उस मुकाम को हकीर जानकर, उस मुकाम को सिर्फ़ वक्ती जानकर हम ज़िंदगी गुजारें तो हम अपनी ज़िंदगी को इंतहाई मुस्बत तरीके से गुजार सकते हैं। वगरना हकीकत वही है जो मोइन अख्तर की थी। मोइन अख्तर ही क्या, दुनिया के बड़े बड़े बादशाह, बड़े बड़े 30 मार खान, ऐसे लोग जिन्होंने लाखों मुरब्बा मीलों पर हुकूमतें की, आज तारीख़ में कोई ना तो उनकी कब्र को जानता है कि उनकी कब्रें कहाँ हैं और ना उनके कारनामों को जानता है
کہ ان کے کارنامے کیا تھے۔ تاریخ میں صرف وہ لوگ زندہ رہتے ہیں جو کہ زندگی کے اندر مثبت کام کرتے ہیں، جو کارنامے سر انجام دیتے ہیں، جو خلق خدا کی خدمت کرتے ہیں اور حقیقی معنوں میں اللہ تعالیٰ کا کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے جدوجہد کرتے ہیں۔ ویسے لوگ جو عمر بن خطاب، عمر بن عبدالعزیز اور سلطان صلاح الدین ایوبی کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ نمبر 3 پر آپ کو قبور ہی سے متعلق واقعہ بتایا جائے گا کہ ایک گورگن نے ایک انٹرویو میں انکشاف کیا کہ ایک عورت کی قبر کھودی جا رہی تھی، اور جب اس کے لواحقین اس کی قبر کھودوا رہے تھے، اس کی قبر کو مکمل تیار کیا جاتا تو اس کے بعد اچانک اس کی قبر سکڑ جاتی، یعنی زمین وہاں سے سکڑنا شروع ہو جاتی، اور لوگ انتہائی حیرت زدہ تھے، پریشان تھے کہ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ تو دوستو معلوم کیا گیا اس کے اہل خانہ سے، تو معلوم پڑا کہ یہ عورت اپنے خاوند سے اس کا رویہ بالکل درست نہ تھا، اور یہ بات بات پر اپنے خاوند سے لڑائی جھگڑے کرتی تھی۔ وہاں پر ایک عالم دین کو بلایا گیا اور ان سے مسئلے کا حل دریافت کیا گیا۔ تو عالم دین نے یہ حل دریافت کیا کہ اس عورت کے شوہر کو بلایا جائے، اور اس عورت کا شوہر یہاں کھڑے ہو کر صدقے دل سے اس عورت کو معاف کرے تو اللہ تعالیٰ اس عورت کے ساتھ رحم کا معاملہ فرمائے گا۔ تو ایسا ہی کیا گیا، اس عورت کے شوہر کو طلب کیا گیا، مکمل ماجرا تو اس کے علم ہی میں تھا، اور اس شوہر نے اس عورت کو صدقے دل سے یعنی اپنی بیوی کو وہاں معاف کیا۔ تو پھر کہا جاتا ہے کہ وہاں زمین میں ٹھہراؤ آیا اور اس عورت کی قبر تیار کی گئی، اور اس کو وہاں دفن کر کے اس کی آخری رسومات کو ادا کیا گیا۔ دوستو اس کے بعد اس قبر کے اوپر کہا جاتا ہے کہ کسی کے نام کی تختی نہیں لگائی گئی تاکہ اس عورت کو نشان عبرت بننے سے بچایا جا سکے۔ اس عورت کے چونکہ شوہر نے اسے معاف فرما دیا تو امید کی جاتی تھی، اس عالم دین نے بھی یہ یقین دلایا کہ اللہ تعالیٰ بھی اب اس عورت کو معاف فرمائے گا۔ تو اس واقعے میں ان تمام خواتین کے لیے بھی عبرت ہے، ان تمام خواتین کے لیے نصیحت ہے جو کہ بد زبان ہیں، جو کہ مختلف واقعات میں، مختلف حالات میں اپنے شوہروں کے ساتھ، اپنے ہسبینڈز کے ساتھ زبان درازی کرتی ہیں، بدتمیزی کرتی ہیں۔ ان تمام خواتین کے لیے بھی نصیحت ہے کہ وہ اپنی اس روش سے باز آ جائیں، اخلاق کے ساتھ، حسن اخلاق کے ساتھ، اور جو حدود اللہ تعالیٰ نے اور قرآن نے عورتوں اور مردوں دونوں کو سکھائی ہیں، اور اچھے اخلاق ہمیں سکھائے گئے۔ ایک مسلمان کی پہچان صرف اور صرف اس کے اچھے اخلاق اور اس کے اعمال ہوتے ہیں۔ تو جو اچھے اخلاق ہمیں دین نے سکھائے ان کو اپنی زندگیوں کے اندر ان پر عمل درآمد کرنا ہمارا فرض ہے۔ اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو ہم گھاٹے میں ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ زمین بھی ہمیں اپنے اندر سمو لینے کے قابل نہ ہو، اور ہمیں اتنی مہلت بھی نہ دے کہ ہم اس زمین کے اندر ہی جا سکیں۔ اور ایسے واقعات ہوتے بھی چلے آئے ہیں، آپ کو بتائے بھی گئے ہیں، اور مستقبل میں کسی کے ساتھ ہو بھی سکتے ہیں۔ ایسے بہت سے واقعات دینی کتب کے اندر تمثیل کے طور پر بھی استعمال کیے جاتے ہیں۔ تمثیل اسے کہا جاتا ہے کہ جو واقعہ ہوا نہیں ہوتا لیکن اس کو بنایا جاتا ہے، خود سے تخلیق کیا جاتا ہے تاکہ لوگوں کو اس سے نصیحت کی جا سکے، کیونکہ یہ واقعات ہمارے دلوں کے اوپر زیادہ اثر کرتے ہیں۔ وہ بات، وہ نصیحت جو واقعے سے منسوب کر کے کی جائے وہ ہمارے دلوں کے اوپر زیادہ زوردار طریقے سے اثر کرتی ہے۔ تو اس لیے یہ واقعات بعض اوقات بنائے بھی جاتے ہیں اور بعض اوقات حقیقتاً رونما بھی ہوتے ہیں۔ تو یہ جو کچھ نصیحتیں آپ سے کی گئیں کہ ہمیں اس دنیا کی رنگینیوں میں کھو جانے کے ساتھ ساتھ اپنے اس آخری وقت کو بھی یاد رکھنا چاہیے، وہ وقت جو کہ حقیقت ہے، جو حقیقت جس کو تسلیم کرنا، جس کڑوی حقیقت کو تسلیم کرنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ وقت آئے گا۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، ہر انسان کو ایک نہ ایک دن ضرور مرنا ہے، اور جسے مرنا ہے اس کو قبر میں اتارا جانا ہے۔ اور ان حالات کو، ان واقعات کے لیے ہماری کیا تیاری ہے، ہم نے کیا پریپریشن کر رکھی ہے، یہ تو ہم ہی بہتر جانتے ہیں، ہم ہی اس کے بارے میں بہتر بتا سکتے ہیں۔ اگر اچھی تیاری ہے تو آپ مطمئن ہو جائیں گے، اگر اچھی تیاری نہیں ہے تو آج ہی سے توبہ کیجیے اور اپنی تیاری شروع کیجیے۔ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کا اور تمام انسانوں کا حامی و ناصر ہو۔
جو بھٹکے ہوئے ہیں ان کو صحیح راستہ دکھائے، اور جو صحیح راستے پر ہیں ان کو اس پر مزید چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسلامک سولوشن چینل سے ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے پھر سے ملاقات کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔